बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूं सुहेल ख़ान। उम्मीद है आप जहां भी हैं खुश हैं और अपना बहुत ख्याल रख रहे हैं। नाज़रीन, अब मुल्क में इलेक्शन होने जा रहे हैं। 8 फरवरी को आम इंतखाबात होने जा रहे हैं और इसी असना में जो इस मरतबा इस आम इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन के मुताबिक रिकॉर्ड तोड़ कागज़ात नामज़दगियाँ दायर की जा चुकी हैं। यानी इस मरतबा अवाम ने भरपूर इस इलेक्शन में हिस्सा लेने का जो इरादा किया है, जो इरादा किया है और किस तरह भरपूर अंदाज में ख़ास तौर पर ख़वातीन ने जो दिलचस्पी ज़ाहिर की है इस इलेक्शन को में हिस्सा लेने के लिए। तो आज आपको बताता चलूँ कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में तकरीबन 28,000 से ज़्यादा जो है वो कागज़ात नामज़दगियाँ अब तक जमा कराई जा चुकी हैं कौमी और सूबाई असम्बलियों की जनरल नशिस्तों के लिए। और इनमें दोनों यानी कौमी और सूबाई असम्बलियों के लिए इस मरतबा ख़वातीन बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही हैं। जोश व खरोश के साथ इस इलेक्शन में अवाम का जो आइनी हक़ है वो भरपूर हिस्सा लेने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कागज़ात नामज़दगी दाखिल कराई जा चुकी हैं। लेकिन दूसरी जानिब जो पाकिस्तान की सबसे जो बड़ी सियासी जमात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो मुकम्मल तौर पर ज़ेर अताब है। उनके जो बानी चेयरमैन हैं और साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान इस वक्त अडियाला जेल में पाबंद सलासल हैं और उनके और रहनुमा भी कई जेलों में हैं। लेकिन लोग जो हैं ये जो एक फ़्लो जा रहा है और हम जो देख रहे हैं कि इस वक्त ग्राउंड पे जो रियलिटीज़ हैं, ग्राउंड पर जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं, ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का खौफ जो है वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। क्योंकि उनके वर्करों को, उनके लीडरों को जिस तरह हरासा किया जा रहा है, उनको गिरफ़्तारियाँ उनकी की जाती हैं। 3 MPO के तहत उनको गिरफ़्तार किया जा रहा है, उनके घरों पे छापे मारे जा रहे हैं, उनको हरासा किया जा रहा है। जब वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में अपनी कागज़ात नामज़दगियाँ जमा कराने जा रहे थे तो उनको रास्ते में पकड़ दकड़ और वो तमाम कार्रवाइयाँ वो जारी थी और अब भी जारी हैं और उनसे तमाम वो कागज़ात नामज़दगियाँ छीनी गई हैं। तो आज इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने अपने नए चेयरमैन के ज़रिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से बाकायदा तौर पर रुजू कर लिया है और बाकायदा तौर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की है। ये दरख्वास्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं, जो नए चेयरमैन हैं बैरिस्टर गौहर अली ख़ान, उन्होंने आइन के आर्टिकल 204 के तहत ये कंटेम्प्ट पिटिशन दायर की, यानी तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की है। उस अदालती फ़ैसले के ख़िलाफ़ आपको बताता चलूँ कि 22 दिसंबर को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच ने एक फ़ैसला दिया था और वो फ़ैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के जानिब से जो दरख्वास्त दायर की गई थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दिया जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्करों को, उनके जो लीडरान को और उनके जो कैंडिडेट्स हैं जो कि आने वाले इंतखाबात में हिस्सा लेना चाहते हैं, उनसे कागज़ात नामज़दगियाँ छीनी जा रही हैं। और ये दरख्वास्त बाकायदा तौर पर 22 दिसंबर इस साल सुनी गई थी, पिछले इसी रवां महीने में 3 रुकनी बेंच ने। और बेंच ने एक खुसूसी ऑर्डर पास किया था और उस ऑर्डर में बेंच के एक रुकन जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब ने ये कहा था कि बज़ाहिर ऐसा लग रहा है जो ये दरख्वास्त दायर की गई है और उन्होंने जो मारूज़ात पेश किए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कि वाकई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्करों के साथ ज़्यादती हो रही है और उनकी जो बादी नज़र में उनके साथ ज़्यादतियाँ हो रही है। और उन्होंने ये भी रिमार्क्स दिए थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दीवार के साथ लगाया जा रहा है। और बाकायदा तौर पर फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के उस 3 रुकनी बेंच ने एक ऑर्डर पास किया था और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को खुसूसी तौर पर हिदायत की थी कि आप जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं, वो जो ये शिकायत हमारे पास लाए हैं, आप इनका अज़ाला करें और जल्द ही इस तरह जो साफ़ और शफाफ जो मैंडेट है जो आइनी इदारा है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, वो यकीनी बनाए कि मुल्क में साफ़ और शफाफ इंतखाबात हों, सबको लेवल प्लेइंग फील्ड दिया जाए और उनके वर्करों को और उनके लीडरान को और उनके जितने भी कैंडिडेट्स हैं उनको हरासा न किया जाए। लेकिन उसकी बाकायदा वायलेशन हुई और आज बैरिस्टर गौहर अली ख़ान ने ये तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की और ख़ुसूसी तौर पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान चारों सूबों के चीफ सेक्रेटरीज़ और चारों सूबों
کے IGs یعنی انسپیکٹر جنرل آف پولیس ان کے خلاف انہوں نے یہ درخواست دائر کی ہے اور عدالت سے استدعا کی ہے کہ ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی جو ہے ان کے خلاف عمل میں لائی جائے، ان کے خلاف ایکشن لیا جائے، خاص طور پر الیکشن کمیشن آف پاکستان اور جو IGs ہیں تمام صوبوں کے اور چیف سیکرٹریز جو ہیں ان کو باقاعدہ نوٹس جاری کیا جائے، ان کو طلب کیا جائے اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کو یہ ہدایت دی جائے کہ اس کے جو جتنے بھی جو یہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکروں کے ساتھ جو ہو رہا ہے ان کا جو ہے اس کا باقاعدہ طور پر نوٹس لیں اور ان کو کڑی واقعی جو ہے سزا ان کو دلائیں۔ یہ جو درخواست دائر کی ہے آرٹیکل آئین کے 204 کنٹمپٹ آف کورٹ آرڈیننس 2003 کے تحت، تو یہ درخواست میں اب انہوں نے باقاعدہ طور پر یہ تو استدعا کی، ساتھ ہی ساتھ بڑی جو استدعا انہوں نے کی، انہوں نے کہا کہ باقاعدہ طور پر الیکشن کمیشن کو اور حکومت کو ہدایت جاری کی جائے کہ جو جتنے بھی پاکستان تحریک انصاف کے جو کینڈیڈیٹس ہیں جو کہ الیکشن لڑنے جا رہے ہیں ان کو باقاعدہ طور پر الیکشن میں جو کیمپین کرنے کی اجازت دی جائے، جلسے جلوسوں کی اجازت دی جائے ان کو، اور ان کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ تمام جو الیکٹرانک اور جو اخبارات جو پرنٹ میڈیا ہے ان میں ان کو باقاعدہ کوریج جو ہے وہ باقاعدہ یقینی بنایا جائے۔ تو یہ بڑی بڑی استدعائیں آج کی ہیں، لیکن جو شعیب شاہین ہے جس کے ذریعے یہ درخواست دائر کی گئی ہے اس میں انہوں نے باقاعدہ طور پر یہ کہا ہے کہ جو 22 دسمبر کا جو کورٹ کا آرڈر تھا وہ آرڈر تو میں نے آپ کو پڑھ کے سنا ہے، لیکن 22 دسمبر کو ان کا کہنا تھا کہ کورٹ نے سپریم کورٹ آف پاکستان نے آرڈر پاس کیا، اور 23 اور 24 دسمبر کے دوران صوبائی جو انتظامیہ ہے خاص طور پر انہوں نے کہا کہ IG پنجاب جو ہے تمام جو یہ جو پاکستان تحریک انصاف کے جو ورکرز ہیں اور ان کے جو کینڈیڈیٹس ہیں جو ان کے امیدوار ہیں جو الیکشن لڑنے جا رہے ہیں ان کے خلاف ان کی جو کارروائیاں ہیں IG پنجاب کی کہ ان کو پکڑ دکڑ اور ان کے جو ورکرز ہیں ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے 3 MPO کے تحت، ان کے گھروں پہ چھاپے مارے جا رہے ہیں، ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے، ان کو غیر قانونی مقدمات میں گھسیٹا جا رہا ہے، تو ان کا جو ہے وہ نوٹس لیں، اور خاص طور پر انہوں نے کہا کہ IGs پنجاب کو جو ہے وہ طلب کیا جائے، ان کو شوکاز نوٹس جاری کیا جائے، کنٹمپٹ نوٹس ان کو جاری کیا جائے، الیکشن کمیشن آف پاکستان کو نوٹس جاری کیا جائے، اور تمام جو چاروں صوبوں کے چیف سیکرٹریز ہیں ان کو نوٹس جاری کیا جائے۔ تو ان سب کو انہوں نے رسپونڈنٹ بنایا اس توہین عدالت کی درخواست میں، اور شعیب شاہین نے کہا کہ جب 22 دسمبر کا سپریم کورٹ کا آرڈر آیا تو 23 اور 24 کے دوران ان تمام جو مشینری ہے حکومت کی مشینری ہے، خاص طور پر پولیس حکام، خاص طور پر پنجاب کے جو پولیس حکام ہیں، انہوں نے باقاعدہ طور پر ان کے خلاف، ان کے ورکروں کے خلاف ان کو ہراساں کیا گیا، ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے، ان کے گھروں پہ چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ تو لہٰذا یہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو 22 دسمبر کا جو آرڈر تھا یہ اس کی خلاف ورزی ہے، اور یہ کنٹمپٹ آف توہین عدالت کے زمرے میں آتا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہوگا ناظرین، سب سے بڑا جو امتحان ہوگا اب سپریم کورٹ آف پاکستان کا، جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ سپریم کورٹ نے خود یہ آبزرو کیا تھا کہ بظاہر جو ہے ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، بظاہر ان کے جو تحفظات ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، اور خصوصی طور پر جسٹس عطر من اللہ صاحب نے کہا تھا کہ کیوں ان کو دیوار سے لگایا جا رہا ہے، یعنی پاکستان تحریک انصاف کو، اور جسٹس منصور جبکہ ایکٹنگ چیف جسٹس سردار طارق مسعود نے الیکشن کمیشنر کو کہا بھی تھا، الیکشن کمیشن کے نمائندے کو، کہ یہ آپ 3 MPO کے تحت یہ جو لوگوں کو گرفتار کر رہے ہیں الیکشن کمیشن اس کا کیوں نوٹس نہیں لیتی۔ تو ایک سخت آرڈر پاس کیا گیا تھا، اور اس آرڈر میں یہ تھا کہ الیکشن کمیشن ان کے تحفظات کو دور کرے، لیکن جو درخواست میں جو شعیب شاہین صاحب نے کہا ہے کہ ہم نے باقاعدہ طور پر ان کو یقین دہانی کرائی اور ان کو یہ نوٹس میں لایا کہ سپریم کورٹ کا یہ آرڈر ہے، اور یہ سپریم کورٹ کا آرڈر نہ صرف پاکستان کے اخبارات بلکہ الیکٹرانک میڈیا میں بھی یہ تشہیر اس کی ہوئی اور خبریں اس میں چلی، لیکن اس کے باوجود الیکشن کمیشن آف پاکستان جو کہ آئینی طور پر پابند ہے کہ ملک میں عام انتخابات جو ہیں وہ صاف اور شفاف طریقے سے کرائیں، کسی کو تمام لوگوں کو لیول پلینگ فیلڈ دیا جائے، لیکن صریحاً ایک طرف تو انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف زیادتی کر رہے ہیں، دوسری جانب ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے 22 دسمبر کا جو سپریم کورٹ کا جو آرڈر تھا اس کی وائلیشن کی ہے، اس کی نفی کی ہے، اس کو انہوں نے نہیں مانا، تو لہٰذا یہ کنٹمپٹ پٹیشن اب دائر کی گئی ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان
کو ایک بڑا چیلنج ہے، ایک بہت بڑا امتحان ہوگا کہ آیا وہ اس پر اب توہین عدالت کی کارروائی کرتی ہے۔ پہلے تو اگر کارروائی کرتی ہے تو پہلے تو ان کو نوٹس جاری ہوں گے، اور اب دیکھنا یہ ہوگا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان تحریک انصاف کے اس توہین عدالت کی درخواست پر اب کیا کارروائی کرتی ہے۔ نئے دیکھنے والے ناظرین سے میری التماس ہے کہ میرے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ خدا حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔